کل بھی بی بی زندہ تھی، آج کی بی بی زندہ ہے، کل بھی بی بی زندہ تھی، آج کی بی بی زندہ ہے۔ نعرہ بلاول، جیے بلاول، نعرہ بلاول۔ آج میں بہت خوش ہوں کہ مجھے یہ موقع ملا ہے یہاں آنے کے لیے اور آپ کا ہسٹری کا، آپ کا ثقافت کو دیکھنے کے لیے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہوں گے ہم سندھ میں بھی اپنا ثقافت کو پسند کرتے ہیں۔ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے ادھر آ کے دیکھ کر کہ آپ اپنا ہسٹری کا اور اپنا ثقافت کا اتنا اچھا پریزرویشن بھی کرتے ہیں۔ یہ تعلیم کے لیے، ہمارا ملک کے لیے بہت اچھا قدم ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور یہاں کی عوام کا ایک بہت پرانا رشتہ ہے۔ ہمارا رشتہ تاریخی رشتہ ہے۔ جب سے شہید ذوالفقار علی بھٹو یہاں قدم رکھا اور گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ مل کر جد و جہد کی، مل کر یہاں کے جو کالے قانون تھے، چاہے وہ ایس سی آر ہو یا مختلف جو ہمارے ریپریسیو قانون تھے، ان میں اصلاحات لے کر آئے۔ یہاں ہمارا جو آپ کا جو گندم سبسڈی ہے، غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے گندم سبسڈی انسٹیٹیوٹ کیا تھا، یہاں کا انفراسٹرکچر میں انویسٹ کیا تھا، اور یہاں آپ کو آپ کے حقوق کے تحفظ کے لیے بہت سے اصلاحات کیے تھے۔ اور پھر اس کے بعد شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے دور میں 1994 لیگل فریم ورک آرڈر کے تحت مزید اصلاحات کیے گئے تھے، اور آخر صدر زرداری کے دور میں صدارتی فرمان سے جو گلگت بلتستان امپاورمنٹ اور سیلف گورننس کا آرڈر تھا، اس کے تھرو یہاں پہلی بار آپ نے اپنے ووٹ کے طاقت سے استعمال کر کے اپنا وزیر اعلیٰ بھی چنے اور اپنا حکومت بھی بنائی تھی۔ لیکن آگے جا کے ہم نے اور مل کے جد و جہد کرنا ہے، اور یہاں کے عوام کا جو حق حتمیت ہے اور حقی ملکیت ہے، اس کی جد و جہد پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت اور یہاں کے عوام مل کر کرنی ہے۔ ہم نے مل کر یہاں کے ایشوز ہیں، یہاں کے ایشوز کو نیشنل سطح پر لے کر چلنا ہے۔ یہاں جو معاشی مشکلات ہیں ان کو نیشنل لیول پر لے کر چلنا پڑے گا۔ جس طریقے سے ہم نے یہاں جو سی پیک منصوبہ ہے، اس میں جو حصہ گلگت بلتستان کو ملنا تھا وہ نہیں ملنا ہے، وہ جد و جہد تھی پاکستان پیپلز پارٹی ہی لڑے گی۔ آپ کی اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس ملک کی واحد وفاقی اور نظریاتی جماعت ہے۔ ہم نے ہمیشہ محروم اور پسماندہ علاقوں کے لیے کام کیا ہے۔
ہم نے غریبوں کے لیے کام کیا ہے. شہید ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں شہید ذوالفقار علی بھٹو نے امیروں سے زمین لے کر غریب عوام کو پہنچایا تھا. شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے حکم سے مشہور تھی کہ بینظیر آئے گی روزگار لائے گی. صدر زرداری کے دور میں ہم نے انقلابی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام انٹروڈیوس کیا تھا جو آج دنیا مانتی ہے کہ یہ بہترین انسٹیٹیوشن ہے جو غربت کا مقابلہ کر سکتی ہے. تو میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا ہے. آپ نے جس طریقے سے ہمارا استقبال کیا تھا, جس محبت کے ساتھ, جس جوش کے ساتھ, میں وہ کبھی نہیں بھول سکتا ہوں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم بار بار آتے رہیں گے. ہم نے مل کر یہاں کی عوام کے سیاسی حقوق, یہاں کی عوام کے جمہوری حقوق, یہاں کے عوام کے آئینی حقوق اور یہاں کی عوام کے معاشی حقوق کے لیے لڑیں گے, جد و جہد کریں گے. اور انشاءاللہ تعالی جیسے پہلے ہم کامیاب تھے, آگے بھی ہم کامیاب ہوں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. میری گزارش ہے کہ بیچ میں جو جگہ اس کو خالی کر دیجیے. Thank you.